वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त आप डेली गांची टीवी के स्क्रीन पर ये मनाजिर देख रहे हैं। इस वक्त हम रईशा गुर्स में मौजूद हैं। हर साल की तरह इस साल भी रईशा जो दरियाई कटाव सैलाब के जद में है, ये हर साल यही जो मसला यहीं पर होता है। यहाँ के लोग, यहाँ के मकीन जो ज़िली इंतज़ामिया और GBDMA की जानिब से जारी करदा ट्रैक्टर्स और मशीनरी की मदद से अपनी मदद आपके तहत यहाँ पर बंद तामीर कर रहे हैं। इस वक्त PTI ज़िला गांचे के सदर सखावत अली साहब इस मौके पर उन्होंने विज़िट करने के लिए आए हैं। यहाँ के जो मुतासरीन से हमारी बात हुई तो उनका कहना है कि अब तक हमें इस चीज़ का अफसोस है कि यहाँ पर डिप्टी कमिश्नर गांचे और असिस्टेंट कमिश्नर माशरूम दोनों मौके का उन्होंने विज़िट नहीं किया है। इनका यही तहफ़्फ़ुज़ात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जुल्फ़िकार भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और इसके अलावा भी ये जो बंद आप कह रहे हैं, इसको मुस्तकिल तौर पर बनाने के हवाले से पिछले साल ये उर्स हबीब और इसके अलावा हुसैन और इसके अलावा वफ़द सरकर्दगान मेरे पास आए थे। मैंने इनको लेके आगे GBDMA के पास लेके, डिप्टी कमिश्नर गांचे के पास भी लेके, इसके अलावा UNZ में कमिश्नर साहब के पास भी इनका वफ़द लेके वो सारे वाक़या मैंने सुना के आगे। इसके अलावा भी ये फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के पास भी गए, आका वालों के पास भी गया। उनसे भी मैंने रिक्वेस्ट की, यहाँ पे ये जो तकरीबन 84 घरानों पे मुश्तमिल घराने यहाँ पे आबाद है, इनका ज़रिया माश टोटली ये ज़मींदारी है। बिल्कुल। और यहाँ पे ज़्यादातर गरीब लोग बसते हैं। इनकी जो ज़मीन की कटाव है उसकी रोकथाम के लिए आप बराए मेहरबानी दरिया का फ्लो बढ़ने से पहले इसकी रोकथाम के लिए ये बंद तामीर किया जाए। उन्होंने ये जगह भी सिलेक्ट किया था और इस साल पिछले साल उन्होंने गेबन भी और इसके बाद खाली बोरियाँ और 20,000 रुपये और इसके बाद एक्सक्यूटर मशीन उनको दे दी थी। और इन्होंने अपनी मदद आपके तहत ये बन आपके सामने आप जो देख रहे हैं यहाँ पे उन्होंने बनाया था। इस साल 2-3 दिन हो गए, हर साल ये दरियाई के कटाव इनके लिए रहता है। बिल्कुल जद में आके आप लोग देख रहे होंगे कुछ आबादी के कुछ ऐसा उस तरफ रह गए। बिल्कुल। अब ये काटते काटते तकरीबन ये बिल्कुल आप देख रहे हैं पहाड़ के तकरीबन उनके गाँव भी जद में आ चुका है, अभी ख़त्म होने ही वाला है। तो मैंने इधर कमिश्नर साहब से भी और वज़ीर आला साहब से भी मैंने गुजारिश की थी। वज़ीर आला साहब की स्पेशल डायरेक्टिव पे कमिश्नर साहब पिछले साल यहाँ पे आया था और मैं GB गवर्नमेंट का और ख़ुसूसन स्पेशली वज़ीर आला साहब का मैं ख़ुसूसी तौर शुक्रिया अदा करता हूँ। और इन्होंने इस चीज़ को फौरी तौर पर इक़दामात उठाए और डिज़ास्टर मैनेजमेंट वालों को हिदायत जारी किया हुआ है, GBDMA को अलर्ट रहने के लिए कहा हुआ है। जहाँ पे भी अगर इस तरह के फ्लड आता है, दरियाई कटाव या नाले में लैंडस्लाइडिंग या फ्लड आता है, तो आप फौरी तौर पर वहाँ पे पहुँचना है और एक्शन करना है। जो मशीनरी जो चीज़ आप लोगों के पास अवेलेबल है उसको आपने बरोकार लाना है। तो इसी के तनाजुर में GBDMA गांचे वालों ने 6 ट्रैक्टर इनको दिया हुआ है, ये GBDMA गांचे की तरफ से। और इसके अलावा एक्सक्यूटर मशीन भी उनको दिया हुआ है। इसके अलावा और खाली बोरियाँ भी कल उन्होंने दे दी हैं। और इसके अलावा भी जो कुछ इनके लिए ज़रूरत की चीज़ें होती हैं वो इनको अवेलेबल है। और अभी ये लोग कह रहे हैं कि 42 लाख रुपए इनके लिए फ़ंड मुख्तस हुआ है। वो ये चाहते हैं कि बंड अब ऊपर या मुख्तलिफ़ जगहों पे बनाने के बजाय फेज़िबिलिटी चेक करें और इनसे पूछें, इनके अवामी नुमाइंदों से और इलाक़ों वालों से, सरकर्दगान से पूछें अब ये बंद किस तरह और कहाँ पे बनाना है। ये इनकी मुशावरत से बनाया जाए ताकि बंद ज़रूरत यहाँ पे हो, बनाया कहीं और जगह पे जाएँ तो इस तरह के सानहात आते रहते हैं और उससे फ़ायदा नहीं होता। इनका कहना मौक़ूफ़ ये है, जो 42 लाख रुपये आए हैं वो इस जगह पे बंद को तामीर की जाए। मेरी गुजारिश ज़िली इंतज़ामिया से और आगे चीफ सेक्रेटरी साहब से भी, और इंशाअल्लाह वज़ीर आला साहब उसका दौरा होगा जी, तो मैं स्पेशली उनकी वफ़द को ले जाके मैं ख़ुद भी बता दूंगा। और जहाँ पे ज़रूरत है ये बंद बनाया जाए ताकि उनको मज़ीद नुक़सानात से बचाया जा सके। जो 42 लाख रुपये के जो फ़ंड है वो इनकी अपनी कमेटी को दिया जाए, ताकि कोई ठेकेदार को दिया जाता है वो अपना उसमें बचत के चक्कर में रह के ना काम अच्छे तरीके से नहीं होता है। ये लोग अपने दुख दर्द अपने सीने में लेके ये लोग काम करते हैं ताकि उन्होंने अपनी खेत को बचाना है, अपने ज़रिया अराज़ी को बचाना है, फलदार दरख्तान को बचाना है, उन्होंने अपनी ज़मीनों को बचाना है। तो ये अवामी शहर भी हो जाएगा। 42 को ये 80 लाख रुपए में कन्वर्ट करते हैं ताकि ये अवामी शहर भी हो जाता है और इसके बाद मजबूत भी हो जाता है और बंद भी मजबूत तरीके से बनाए जाते हैं। तो मैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये ज़िली इंतज़ामिया से और कमिश्नर साहब से, चीफ सेक्रेटरी से गुजारिश करता हूँ, आप लोग फौरी तौर इस तरह की कटाव के तदारुक के लिए
اور بھی بہتر طریقے کو اپنایا جائے اور جو فنڈ جہاں پہ ضرورت ہے وہاں پہ کریں اور ان کی مشاورت سے لگائے جائیں. تو اے سی معاشرم کا یہ لوگ یہاں پہ مجھے شکایت کر رہے ہیں, وہ ابھی تک یہاں پہ تشریف نہیں لائے ہیں. تو اے سی معاشرم کو کم از کم یہاں پہ آ کے دورہ کرنا چاہیے, سب سے پہلے ان کو سب سے پہلے اس کا اپنا حلقہ ہے. تو اے سی معاشرم صاحب اس طرح کی سستی نہیں کرنا چاہیے. اس سے آپ کی جو سستی جو ہے نا آگے ضلعی انتظامیہ کے اوپر, اس کے بعد پھر آگے کمشنر, اس کے بعد پھر آگے اوپر ہائی لیول تک جاتی ہے. سستی آپ لوگ کرتے ہیں, بھگتنا ہمیں پڑتا ہے. تو میں آپ اسسٹنٹ کمشنر معاشرم سے میں کہتا ہوں, آپ فوری طور پر آپ آئیں, وزٹ کریں, جو کچھ یہاں پہ ہے کم از کم ان کی مداوا کریں, ان سے پوچھیں کہ کیا صورتحال ہے. سانحات ہے, ہوتا ہے, آتا ہے, جاتا ہے, یہ ساری چیزیں اوپر والے کے ہیں, مگر ہماری کچھ ذمہ داریاں ہوتی ہیں, وہ فوری طور پر آپ یہاں پہ آ جائیں. زمین کتنا لوگ یہاں پہ متاثر ہوئے ہیں, کم از کم ان کا تو آپ پٹواری لگا کے اسسمنٹ تو کر لیں, ان سے پوچھیں ہاں کیا ہو رہا ہے, کیا کر رہے ہیں. اس سے دل کو سکون ملتی ہے اور لوگ خوش ہوتے ہیں. تو ان حوصلہ افزائی ہوتی ہے. میں آج یہاں پہ میں اور میرا ساتھ یہ میرا ترجمان خادم اشراقی صاحب ہے, نیاز علی بھائی ہے, یہ ہمارا لیبر ونگ کے صدر ہے, اور اس کے علاوہ اور بھی ہمارے تحریکی ساتھی میں نے یہاں پہ پی ٹی آئی کے لے کے آئے ہیں. اس کا مطلب میں آج ان کو سارے دے کے جاؤں گا نہیں. میں وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان خالد خورشید کا ایک پیغام لے کے آیا ہوں. وہ یہ میری ذمہ داری ہے, میں ان سے حال احوال پوچھنے کے لیے آیا ہوں. انہوں نے مجھے کہا ہوا ہے کہ یہاں پہ جو کوئی سانحات ہوتے ہیں آپ لوگوں نے اپنے ضلع میں جا کے ان چیزوں کی تدارک کے لیے فوری اقدامات کرنی ہے. اور اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب یا جتنے بھی ہمارے پی ٹی آئی کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ اپنے جگہوں پہ آج کل ہر جگہ پہ ہربن نالہ ہو, ہنزا ہو, استور ہو, گلگت ہو, جگلوٹ ہو, ہر جگہ پہ اس طرح کے شگر ہو, ہر جگہ پہ اس طرح کے سیلاب آ رہے ہیں. وہ ہر کوئی اپنے جگہوں پہ مصروف ہے. تو ہر بندہ, میں یہاں پہ ہوں تو میں یہاں کی نمائندگی کرتے ہوئے ان کو آگے ہائی لائٹ کروں, آپ لوگوں کے مسئلہ مسائل آگے تک پہنچانے کے لیے آیا ہوں. آپ سب کا بہت شکریہ. جی بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہمارے ساتھ خادم اشراقی موجود ہے. خادم بھائی, پچھلے سال بھی ہم اسی جگہ پہ آئے تھے, پھر جو دریائی کٹاؤ کا شکار تھے, تو آپ نے اس وقت بھی بولا تھا اس کو مستقل بند ہونا چاہیے, حل نکلنا چاہیے. اب تک یہ نہیں نکلا, کیا وجہ ہو سکتا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں کہتا ہوں کہ ڈپٹی کمشنر کو کچھ شرم حیا ہونا چاہیے, کیونکہ آپ اس علاقے کا ڈپٹی کمشنر ہے, گورنر ہے. تو آپ کے علم میں یہ نہیں ہے کہ اس وقت غرس رئیشہ کا جو نا پورا آبادی اس وقت اس میں اندر پانی آیا ہوا ہے. آپ کے لوگ ادھر سیلاب کی زد میں, ابھی میں یہاں سے دیکھ رہا ہوں, یہاں پہ پورا پریشر یہاں پہ بڑھ رہا ہے. خدا نخواستہ اگر شام تک انہوں نے وہاں تک بند نہیں بنائے تو یہ پوری آبادی ڈسٹروائے ہو سکتا ہے. اور اس کے بعد یہ اسسٹنٹ کمشنر معاشرم یہ بہت سستی ہے, سست آدمی ہے. میں اس کو کہتا ہوں کہ اس کو میں انشاءاللہ سست کا ترین آدمی کا لقب دوں گا. یار جس کو اتنا پتہ نہیں ہے, چھوٹا سا ایک تحصیل ہے, اتنا چھوٹا سا, اس میں آپ کو یہ پتہ نہیں ہے کہ یہاں پر فلٹ کی کیا صورتحال ہے, یہ بیچارے لوگ کس حالت میں ہیں. تو اس کے بعد جناب علی یہ جو این جی اوز وغیرہ جی بی ڈی میں ہو گیا, مختلف این جی اوز, ابھی میں ان سے بات کر رہا تھا تو ایک این جی او کی طرف سے ان کو فنڈنگ آئی ہے, وہاں پہ انہوں نے اچھا ایک چھوٹا سا بند بنایا. اب مسئلہ یہ بند بنانے کا نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے وہاں پہ بند بنایا لوکل کمیونٹی کو کنسنسس ان کے کنسنسس کیے بغیر. ٹھیک ہے جی, آپ کو ان کے ساتھ مشاورت کر کے, لوکل کمیٹی کے ساتھ مشاورت کر کے کوئی کام کریں گے تو یہ سسٹینیبل ہوگا. اب یہ تو وہاں پہ بنا دے, پانی پھر ادھر پہنچ گئے. تو ان لوگوں کا میں نے ڈیمانڈ مجھے سمجھ میں آ گیا کہ وزیر اعلیٰ صاحب کو انشاءاللہ ہم بتائیں گے, اور ڈپٹی کمشنر اور جتنے بھی اتھارٹیز کنسرن ہیں وہ یہ کریں کہ بجائے کہ چھوٹے چھوٹے ڈیمز اپنی مرضی سے کہیں بنا کے فوٹوگرافی کرنے کی بجائے کہ آپ مستقل بنیادوں پر جو نا 2 کروڑ 4 کروڑ 10 کروڑ جو بھی ہے, ان سے مستقل بنیادوں پر ان سے مشاورت کر کے لوکل کمیٹی کو ساتھ شیئر ان کا کر کے سٹیک ہولڈر بنا کر آپ ان کو حل بند لگائیں گے تو انشاءاللہ یہ مستقل بنیادوں پر حل ہوگا. ورنہ وہ ہر سال دیکھو, میں پچھلے سال آپ کے ساتھ آیا, پانی ادھر چلا گیا, اس سال آیا تو ادھر سے کٹا ہوا, اگلے سال پتہ نہیں کدھر جانا ہے. اب یہ صرف رہائش کا مسئلہ نہیں ہے سر, یہ تو جائے گا سیدھا ادھر پتہ نہیں سرمو پل تک جائیں گے, پل کو ڈسٹرائے کرے گا, پھر تو اربوں کا نقصان ہونا ہے. اگر آپ ہزاروں میں جائے نقصان نہیں بچا سکتے, لاکھوں میں جاتا ہے, لاکھوں کا اگر آپ سکون سے بیٹھے ہوئے, یہ اربوں میں جائے گا, پھر کون ذمہ دار ہے. تو میں ان سے مطالبہ کرتا ہوں کہ آپ نے جو بھی جی بی ڈی میں ہے, جو بھی اگلا جو فوٹوگرافی کرنے کے بجائے آپ ان لوگوں کے ساتھ ملیں, ان فنڈ کو صحیح طرح ان کے ساتھ مل کر مستقل بنیادوں پر جو ہے ان کے لیے بند بنا کر دے دیں.
جی بہت شکریہ. اس وقت ہمارے ساتھ یہاں کے متاثرین موجود ہیں. ہم نے آ کے دیکھا تو یہاں ان کی غریب کسان ہیں, ان کی بہت ساری فصلیں یہاں پر تباہ ہوئی ہے. تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں اس پر؟ مستقل یہاں پر حل اس کے لیے کیا تجویز کرتے ہیں حکومت؟ مستقل حل یہ حکومت کی طرف سے جو بھی فنڈنگ ہوتا ہے یہاں لوکل عوام کی مشاورت سے, ان کی کنسیشن سے ہونا چاہیے. جی یہ نہیں بجائے کہ وہ اپنا انجینئر آ کے اپنی مرضی سے جہاں سے لگائیں, کیونکہ یہاں پہ جو مشکلات ہے, یہاں پانی نے کیا رخ ڈائریکشن چینج کرنا ہے ہمیں پتہ ہے. یہ ہم مطلب پریکٹیکل لوگ ہیں, بالکل. وہ ہم اس فیلڈ میں رہتے ہیں, ہم ادھر ہی رہتے ہیں. وہ خالی تعلیم پڑھ کے آتے ہیں, ان سے ان کی جو انجینئرنگ ہے ہمارے انجینئرنگ کے سامنے ان کا انجینئرنگ فیل ہو جاتا ہے. تو ہمیشہ جو بھی گورنمنٹ کی طرف سے کوئی بھی فنڈ آتا تو ہے, جو یہاں پر فنڈس یہ بند تعمیر ہو رہی ہے, آپ لوگوں کی بغیر مشاورت سے بند تعمیر کر رہے تھے پہلے؟ بالکل وہ بغیر مشاورت سے ہو رہا تھا, لیکن اچھا جی. یہ بند بنا اپنی مدد سے سر, اچھا جی. کسی کا اقتراع نہیں. یہ پرانا رمضان میں 2 سال ہے یہ بنا کے, یہ امن ہے ہمارے لیے. اچھا ابھی جو یہ بند بنا رہا ہے اس میں آپ کو ضلعی انتظامیہ اور حاصل ہے نا؟ ان کی تعاون حاصل ہے. سردیوں میں انہوں نے تقریباً 1 مہینہ اسکوٹر مشین ہمیں دے کے رکھا, تو تقریباً اس پہ ہمارا ٹوٹل کاسٹ 6.5 لاکھ 7 لاکھ ہوا تھا. 6.5-7 لاکھ میں ہم نے تقریباً 700 فٹ یہ بند بنایا. تو اس طرح مطلب جو عوام کی تعاون سے بناتے ہیں. جو بند آپ نے 6-7 لاکھ میں بنایا وہ پانی کو کنٹرول کرنے میں کامیاب ہوا کہ نہیں؟ وہ کامیاب ہے. وہ جو گورنمنٹ کا جو کروڑوں کا فنڈ ہے اس سے بہتر وہ کام بہتر ہے, اس سے کہیں بہتر ہے, وہ کام کر رہا ہے. لیکن اس سال پانی بالکل اندر سے گھسا ہے. جو 700 آپ آگے دیکھ سکتے ہیں 1000 فٹ تقریباً کلیئر ہے بند, اس پہ کوئی ڈیمیج نہیں ہے. تو یہ تقریباً 200 فٹ ادھر اور بند بنائے. جو 42 لاکھ ہے, میرے تمام گورنمنٹ کے ادارے ہیں ان سے یہی ریکویسٹ ہے, جو 42 لاکھ کا فنڈ GPDMA نے رکھا ہے, آپ کی مہربانی ہوگی یہ لوکل کمیونٹی کے ذریعے بنایا جائے, نہ کہ کسی ٹھیکدار کو دیا جائے. ٹھیکدار تو ہمیشہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی بچت کے لیے اپنے نہیں ہو سکتا آپ کو 42 لاکھ آپ کو دے دے, آپ وہ کسی اور کام میں لگا دے, پھر کہے کہ یہاں پر اگلے سال پھر کٹا ہو, تو آپ پھر ان کو ذمہ دار ٹھہرائیں گے؟ نہیں ذمہ دار نہیں ٹھہرائیں گے. وہ آ کے چیک کریں, وہ ہمیں نقشہ دیں. اس سے پچھلے سال ڈی سی خود نے کہا تھا کہ جب 4 لاکھ روپے انہوں نے دیا تھا, یہ تو آپ لوگوں نے 30 لاکھ کا کام کیا ہے. ڈی سی نے خود اعتراف کیا تھا. 8 لاکھ ہم نے دیا تو آپ نے 30 لاکھ کا کام کیا. بڑی مہربانی, آپ لوگ بڑا زبردست ہو. تو اسی طرح اگر 42 لاکھ ہمیں دیں گے تو ہم اس سے 84 لاکھ 1 کروڑ کا کام کریں گے. ابھی جو موجودہ جو پانی ہے اس کا بہاؤ کم ہونے میں کوئی ٹائم لگے گا یا یہ مزید نقصانات آپ کو دے سکتے ہیں؟ یہ مزید نقصان دے سکتے ہیں کیونکہ آگے اچھا جی. موسم خراب ہے, اس وجہ سے تو ابھی کوئی قابل از وقت کہا نہیں جا سکتا. تو ابھی جو فوری طور پر اقدامات اٹھانے کی کیا ضرورت ہے, جو فوری طور پر اٹھانا چاہیے؟ فوری طور پہ یہ مشین, وہی ٹریکٹر, بس اس کے ساتھ وہ تو آپ کو دیے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ جو اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں ریلیف فنڈ, یہ 2 کلو چاول 2 کلو چینی سے تو عوام کا گزارا نہیں ہوتا ہے. یہی جو تعاون آج GPDMA نے ہمیں کیا ہے, یہ ایکسٹینشن کرے. 2-4 دن انہوں نے کہا تھا, اس کو 8-10 دن کرے تو انشاءاللہ وہ ریلیف دینے کے بجائے یہ ہمیں بہتر ہوگا. اچھا چلو, اس کے ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہے مہدی فیروز, یہاں کے جو رئیشہ گاؤں کے ایک سرگرم نوجوان ہیں. پچھلے سال بھی ہم نے ان سے بات کی, تو اس سال کوئی معاملہ مختلف نہیں ہے, کیا وجہ ہے؟ سب سے پہلے ذوالفقار صدیقی صاحب آپ کا اور جناب سخاوت صاحب کا, خاتم اشراقی صاحب کا اور نیاز علی صاحب کا ہم بہت زیادہ شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ لوگوں نے اپنی قیمتی ٹائم میں سے ٹائم نکال کر یہاں تشریف لائے, یہاں کی خبر گیری کے لیے اور اس آفت زدہ علاقے کے اسپیشل کوریج کے لیے. تو جناب علی, آپ کے علم میں بخوبی یہ بات ہے, آپ کا اور خادم اشراقی صاحب کا پچھلے سال بھی آپ لوگوں نے یہاں پر وزٹ فرمایا تھا. تو یہاں پر گلگت بلتستان ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کی جانب سے جو کام ہمیں کر رہے ہیں وہ ہمارے لیے لائق تحسین ہے. محدود وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے وہ لوگ عوام کو کمپنسیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن حکومتی سطح پر 2009 سے ہم یہاں پر بند باندھتے چلے آ رہے ہیں, لیکن حکومتی سطح پر کہیں پر بھی نہ کسی کے ADP میں ہمیں کچھ مل رہا ہے, نہ اچھا کسی وزیر مشیر کی طرف سے کوئی بھی کام ہمیں نہیں ہو رہا ہے. اور آج اسپیشلی یہ اسسٹنٹ کمشنر ماجروم کی میں اگر بات کروں تو انہیں یہاں پر آنے کی بھی توفیق نہیں ہو گئی. آپ لوگوں نے اطلاع دی تھی ان کو؟
इतला हम दे चुके हैं। और पिछले साल उन्होंने ये किया था कि तमाम जो हमारी हाउस होल्ड थी सबका वो नुकसानात का लिस्ट बना के ले गए, लेकिन पता नहीं वो बाद में किस खाते में चला गया, वो भी हमें नहीं पता चल सके। तो इस तरह की चीज़ों की हमें ज़रूरत नहीं है। बहरहाल ना हम रिलीफ के पीछे पड़ते हैं, हमारी पुरज़ोर हमारी डिमांड ये होगी कि जितनी अगर आप लोग हमें रिलीफ दे के कंपनसेट करने की कोशिश करती है, तो रिलीफ की बजाय आप लोग हमें यहाँ पर 1 फुट भी कम से कम हो गए तो हमें यहाँ पे प्रोटेक्टिव वाल बना के दिया जाए। तो इसके बगैर ये मतलब 2 किलो चावल या 1 किलो दाल, जैसे कि हमारे भाई ने अभी बताया, ये हमारे लिए कोई काम की चीज़ नहीं है। तो हमारा जो मुतालिबा ये है कि हमें यहाँ पे ऐसी मतलब रेट्रोफिटिंग के ज़रिए बंद तामीर किया जाए जो कहीं पर हमें किसी बड़े नुकसान की तरफ जो है ना धकेल के न ले जाए। मौजूदा सिचुएशन में हमारी मजलूम इंतज़ामिया का जो किरदार है वो हमें ऐसा लग रहा है जैसे हम बॉर्डर पार से गैर कानूनी तौर पर बॉर्डर क्रॉस करके आए हैं और पाकिस्तान में हम गैर कानूनी तौर पर रहे हों। ऐसा नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह हम पाकिस्तान के वतन शहरी है और जितना पाकिस्तान के साथ आप लोग दर्द रखते हैं इससे ज़्यादा हम पाकिस्तानी हैं। लेकिन ये जो बिहेवियर है ये मतलब आवाम को आपका ये बिहेवियर जो है ना आवाम को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे रही है। तो ये चीज़ें हैं सर। तो आप अंदाज़ा कह सकते हैं कि कितने नुकसानात इस साल हुए हैं? नुकसानात तो इस साल बहुत हो गए सर। अभी आप उधर देखें तो लोगों की फटी फसलें जो गंदम की फसलें हैं वो अभी पानी में है। नीचे आप गांव में देखें तो हमारी आधे से ज़्यादा लोगों की फसलें जो है ना वो बिल्कुल आप ऐसे लग रहे हैं कि जैसे आप जो है ना किसी झील की सैर के लिए आए हो, तो झील का मंजर पेश कर रहे हैं। हमारे गांव का लिंक रोड बिल्कुल तौर पर डैमेज हो चुका है, वहाँ पे लोग पैदल चल नहीं सकते। एक तो ट्रांसफार्मर है 50 kV का बिल्कुल रास्ते में, तो वहाँ पर बिजली के शॉर्ट फाल के नतीजे में कोई नुकसान हो सकती है। दूसरा हमें जो वाट्सएप एक NGO है वाटर एंड सैनिटेशन एक्सटेंशन प्रोग्राम, उनके ताउन से 2011 में हमें एक वाटर चैनल बना के दिया गया था साफ़ पानी का बोरिंग करके। तो मौजूदा जो फ्लड की वजह से वो पानी भी हमारे लिए बंद है और हम 11-12 साल के बाद फिर यही दरिया का जो आलूदा पानी है वो पीने पे मजबूर हो रहे हैं। तो इसका सर-ए-दस्त अभी हमें साइड इफ़ेक्ट ये हो रहे हैं, बच्चों की बहुत बड़ी तादाद वो 10 और कई की वो बीमारी में मुब्तला हो चुकी है इस आलूदा पानी के इस्तेमाल की वजह से। तो वाटर सप्लाई सिस्टम हमारे बिल्कुल बंद हो चुके हैं। इसके अलावा हमारे गाँव का जो लिंक रोड है वो बिल्कुल तौर पर बंद है और लोगों को गाँव से इन आउट होने में बड़ी दिक्कत का सामना हमें वहाँ पर एक मकान नज़र आ रहा है, वो क्या है पानी के बीच? वो हमारे यहाँ लोकल कम्युनिटी का जो पुराना खनकाई मोहल्ला था, तो यहाँ से जो मतलब सैलाब आते गए उस हिसाब से लोग माइग्रेट करके नीचे शिफ्ट होते गए हैं। तो अभी 3-4 गिराने थे वो भी मुकम्मल तौर पर वहाँ से मुनहदिम हो चुके हैं, ख़त्म हो चुके हैं। तो अभी सिर्फ हमारा खनका वहाँ पर खड़े हैं। और ये जो बीच में अभी आप ये दरिया जो देख रहे हैं ये बिल्कुल पिछले 2-3 दिनों में इसने अपना वो रुख चेंज करके यहाँ पर आए हुए हैं। पहले दरिया यहाँ पर इतनी बड़ी तादाद में नहीं थी, तो रुख चेंज करके आए हुए हैं। और ऊपर आप अभी देखेंगे कि बहुत बड़ी तादाद में दरख्त जो है ना वो ज़ेर-ए-आब आ चुके हैं। अभी ख़ास तौर पर हम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वालों से ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप लोग बिलियन ट्री सुनामी के नाम पर आप लोग मुख्तलिफ प्रोजेक्ट शुरू करें, एक अच्छी बात है, लेकिन ज़रा इस जानिब भी तवज्जो दीजिए कि हमारे यहाँ जो दरख्त पहले से लगे हुए हैं वो सारे दरख्त जो है ना वो लुग़माए सैलाब बन रहे हैं और लोगों को बहुत बड़ी मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। जी, तो ये आपने सुना, सखावत साहब भी कह रहे हैं कि हम अपनी जीबी हुकूमत से पुरजोर अपील करके यहाँ पर मुस्तकिल बुनियादों पर यहाँ पर बंद तामीर करके इनको मुस्तकबिल में इन नुकसानात से बचाया जा सके। और इसके साथ साथ यहाँ के मुतासरीन ने भी ये कहा है कि जो 42 लाख रुपए का जो फ़ंड मंजूर हुआ है वो सीधा लोकल कम्युनिटी को दिया जाए ताकि वो बेहतर और पायदार काम कर सके। और मेहदी फ़िरोज़ ने कहा कि यहाँ जो पीने की साफ़ पानी का फुकदान है और इसलिए यहाँ पर जो लोग हैं वो दरियाई गदला पानी पीने पर मजबूर है। इससे यहाँ के बच्चे बड़े सभी मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों में मुब्तला है। जी।